آپ آج کے اس ہمارے اواڈیز کے حوصلہ افزائی کے لیے اپنے کلمات اور ساتھ میں اختتامی دعائیں کریں. اللهم صل على محمد وعلى اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، هل جزاء الاحسان الا الاحسان. صدق الله العلي العظيم. ہمارے مدنی ہاتھی پروگرامی معزز مہمان اس کا جناب آپ کو بشارت صاحب اور جناب اسلم میر صاحب رادی کا شخصیت خان سادات اعظام علماء کرام و شعبہ ادبی ممبران کن اتن سبلا وجود سری موزرت کی یہ پروگرام پو کامیاب آئی پین اتن سر استعاون دانس پرکتی دی خوشیو پروگرامو مایا انجمن جمعیۃ العلماء لا یتن اس کا پتہ زیادہ احساس سنسیو اگر چک یتن اس کا لبی پتہ سانس کے تے زیادہ مہمان نوازی بایت بھی مستحب مبا اما نمزو و گرحمو و یون سا حالات کن سا تم سے مناسب وقت چک دیو مت با چار بجے کدی اتنسر تقریب پو مت با جان بیورمگ مسون دولایتی کنا معذرت خواهی بد انشاءالله خداوند عالم اس دی خوری مسیر پیانو لم پیانو انسان لا گاسو چیگس لم چکلتان سیدنا انشاءالله دنی دی یتنگ اس کے دی حوصلہ افزائیو یتنگ اس کا انعام تھوپ سے زرمن بلکہ یتنگ اس کے لس پہ کا میں اللہ تھت کھسوں سے یتنگ اس کے کامیابی کا دی تھل لس کن کامیابی کے تھن چپ ہوئیت بھی دی سنا کو حکومت اسی انتالا شزدے بانا نایس دو پتی سنس کہتے ہیں انتالا دی چوکس لہ خدمت چی بایت بھی دی چوکس لہ تقریب چی انتالا حوصلہ افزائی بایت بھی شاہستہ ہی نپا انشاءاللہ خداوند عالم اس دی مختصر خدمت بو کری از میں کا قبول بک انشاءاللہ عطان سر قرآن اہل بیتی ہدایت کنی کا عمل بسے انشاءاللہ صحیح انسان چی بائیت پین عطان سر لہ نصیب و چکتو پروردگارا خدا وندہ بحق محمد و آل محمد ویلا یران تھت پیت پی یران رن بیت پی کہ مسیر کن دلن کن خدا یا یانس ہمیشہ تنین جو اور دیارا خدا وندان اے محمد نال محمد نمو دنیا و آخر میں اس پر محشور کو چو آمین دیارا اے آقابت کو خیر کرگر بھی نصیب کو چو آمین بار دیگر اے تان محشور تمام ممبر کن لہ و دین انتظامات بکن جوان کن لہ و دون علماء کرام سادات اعظام کن پینا خسنتی مہمانان عزیز اس کلا شکری عذابت انشاءاللہ خدا سے تان سرنا جزائی خیر پریزیڈنٹ میڈل جو ہمارے دیش تشریف رکھتے ہیں انتہائی خوشی کے ساتھ انتہائی شادمانی کے ساتھ میں ان سے گزارش کروں گا کہ آپ دو لفظ آج کے اس خوشی کے موقع پر ہم سب سے تھوڑا شیئر کریں گے. محترم صدر اسنا عاشقیہ شیخ نذیر صاحب، دیگر علماء حضرات، آج کے ہمارے قدم شری بشارت صاحب، دیگر معززین جو یہاں پر بیٹھے ہیں، میں سب کا نام تو نہیں جانتا ہوں، معذرت چاہتا ہوں، کچھ بھی جانتا ہوں، کیونکہ میں ابھی صدر صاحب کو ایسے کہہ رہا تھا کہ پیدائش سے ہی میں کرگل میں بہت کم رہا ہوں. شاید میرے اپنی پوری زندگی میں 12-13 سال میں
گھر میں کہو یا کرگل میں کہو نہ ہی رہا ہوں اس لیے زیادہ لوگوں کو نام سے نہیں جانتا ہوں شکل سے لوگوں بھی جانتا ہوں بہرحال آج کے اس موقع پر جو کرگل کا یہ عظیم ادارہ ہے انہوں نے ہمیں ریکگنائز کیا جو ہمیں میڈلز صدارتی میڈل مجھے پریزیڈنٹ آف انڈیا کی طرف سے پریزیڈنٹ پولیس میڈل فار میریٹوریس سروسز ملا ہے اس سے یہ آیا ہو گیا ہے کہ میں نے جتنی محنت کی ہے اس پولیس کی سروس میں اس کا ایک ریکگنیشن ہوا ہے توقع رکھتا ہوں کہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں ہی نہیں باقی ادارے جات میں بھی لوگ اسی طرح محنت اور لگن سے کام کریں گے ماشاءاللہ اور ایسے اعزازات سے کیا ہو جاتا ہے کہ ایک مرل بوسٹنگ ہو جاتی ہے ہاں جی ہم نے جو کام کیا وہ رائے گاہ نہیں کیا اس کا آج ہمیں پھل ملا اور کرگل میں ہو یا دیگر ادارہ جات جو ہیں یا ہمارے سینئر کونسل سے یا لے کے کونسل سے ہر جگہ سے سوشل میڈیا نے یہاں کے میڈیا نے مذہبی ادارہ جات جو ہمارے اسلامیہ سکول ہیں آئی کے ایم ٹی ہیں یا دیگر ادارہ جات ہیں ان سب نے جو ہے ہماری اس کو اپریشیٹ کیا ہے توقع بھی نہیں رکھتا تھا کہ ہمارے اس اعزاز کو آپ لوگ سب اس میں شامل ہوں گے اور ایسے بڑے اداروں سے جب ہمیں اپریسیشن ملتی ہے تو ہمارا حوصلہ اور بڑھ جاتا ہے میں زیادہ نہ بولتے ہوئے آج آپ لوگوں نے جو ہمیں عزت افزائی کی ہے اس کے لیے میں شیخ نذیر صاحب اور آپ کے تمام اراکان جو ممبران یہاں پر ہیں اور کرگل کے پورے عوام کو میں اس اسٹیج کے مادھیم سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ عزت ایمانداری اور نیک دلی سے کام کریں گے اگر اس میں آپ کو بدی آتی ہو تو وہ رائے گاہ نہیں جاتی ہے انعام آتا رہتا ہے انعام ملتے رہتے ہیں لیکن انسان کا اپنا ایک کردار دبنا غری پنجتنا بعد معصومین کنی سرت پہ دین خلوص مت پا مت پا دبنا یتنگا من خواہشات نا دعا کن نیم بو تو فرت دونا وقتی حکومت دیگنا دو سے ساری رت کا پوش کر سر میں دبنا نیس نیس پر آیا من حقیقت پناما اپن سلطر کا پوش دس چان دی حقیقت اس پر آن نتی ڈی سی صاحب ندین متعلقہ تنظیم پنجے تنظیم پنس کارکن پنس سے گتی ایل جی سب پتون چک ایل جی دی حقیقت کو نا اچھا سفارش میں مرکز سب پتون چک دب نہ مرکز حکومت نہ حقدار سے تھے دیگر غل ایوارڈ کو تاں پھنسا نہ تھے دوگان میں جو دیا تن گان میں دعا شامل حال لستاو دب نہ وقت حکومت کی صحیح طریقے کا منصفانہ فیصلہ سو پاس بات رکھنے کے پہلے صدر انجمن جمعۃ العلماء اور نائب مدیر آغا رضوی صاحب سے گزارش کروں گا کہ ان کو شال پہنا کے ہمارے پہلے والی بشارت کے لیے اللهم صل على محمد وآل محمد.